قدمنا دعوة ولا كنت جي؟ لا فسو کیا لگا؟ سو کی ماسک لرے گا، ماسک لرے گا تو سو کی رہتا ہے ورنہ دن نمہ بور پہ دا دکر بولر سے جوئے رہتا ہے امتیان اور کہتا سو گورے کنی سے کی کتاب اور سر اپروت تھے کہ میں سخیر آدھے مہتا دے پہ پر دے داو سر نتلون ہوئی تاسو ٹیچر یہ دلتا کی پتہ وانی جی تاسو دلتا کی ٹیچر یہ تاسو سمجھتا ہے تاسو ہماری مشتہ کو کی تعرف کو جی داو سر اپروت تھے اور مہتا دا ہوا ہے چدا سرے دلتا امتیان اور کی تاسو میں بچیا بالکل ملا ضرورت بل حال طور زمدہ دے گی.